اسلامی پاکستان، خوشحال پاکستان، کرپشن فری پاکستان، ہم نے جب یہ سلوگن اختیار کیے ہیں تو سرویز یہ بات کہہ رہے ہیں، ہماری اندرونی رپورٹ نہیں، سرکاری عوامی پروفیشنل سروے کے ادارے یہ بات کہہ رہے ہیں کہ جماعت اسلامی کا سب سے زیادہ مقبول یہ سلوگن ہوا ہے، جس کو اب عام آدمی جاننے لگا ہے، وہ اسلامی پاکستان، خوشحال پاکستان کے لفظ میں لگتا ہے کہ یہ جماعت اسلامی والے ہیں۔ تو آپ کہیں کہ جماعت اسلامی کیا کہہ رہی ہے تو لوگ کہتے ہیں کہ یہ کہتے ہیں اسلامی پاکستان ہو اور خوشحال پاکستان اور کرپشن فری پاکستان۔